जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सिंह। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, सुनने में आ रहा है, देखने में भी आ रहा है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं वो पहुंच गए हैं ब्राज़ीलिया। ब्राज़ीलिया ज़ाहिर बात है इज़ अ कैपिटल। और वहाँ पे ब्राज़ील के अंदर जो ब्राज़ील की हुकूमत है वो नरेंद्र मोदी को दे हैव रिसीव्ड एज ए स्टेट गेस्ट। बहुत बड़ी बात होती है अमूमन स्टेट गेस्ट के तौर पे जाना। और जैसे ही मोदी साहब वहाँ पहुँचे तो वहाँ पे जो ट्रेडिशनल ब्राज़ीलियन सांबा रेगे परफॉर्मेंस है वो दी गई। और इससे पहले आपको पता है कि वो रियो डी जनेरियो के अंदर 6-7 जुलाई को जो ब्रिक्स समिट हुई थी वो अटेंड की थी। नरेंद्र मोदी 8-9 दिन के 9-10 दिन के ट्रिप पे हैं बाहर दुनिया में। मतलब इट्स अ वेरी वेरी लॉन्ग ट्रिप। इतना मतलब थोड़ा मुश्किल काम होता है व्हेन यू आर फ्रैंकली स्पीकिंग ऑल द टाइम एक ही आप उस डगर में चल रहे हो ना। बड़ा ये कोई आसान चीज़ नहीं है। ये जो ट्रिप होता है, बहरहाल ऑब्वियसली एज ए हेड ऑफ द गवर्नमेंट उनको जाना पड़ता है। वो ये थोड़ी कह सकता है कि मैंने नहीं जाना या मैं मेरी मसरूफियत नहीं है या इस तरह। पहले वो ब्रिक्स समिट में थे, वहाँ पे उन्होंने he attended it. That was very much important for India, क्योंकि इंडिया अपने आप को इस वक्त ग्लोबल साउथ का प्लेयर कहता है। बहरहाल दैट इज़ अनदर थिंग, लेकिन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इंडिया और ब्राज़ील के बीच में क्या चल रहा है और इंडिया ब्राज़ील के जो ताल्लुकात हैं इनकी क्या नोयत है। देखें, ये एक स्ट्रेटिजिक इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क मौजूद है जिसमें डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट और जॉइंट डिफेंस कमेटी मौजूद है। 2003 में ये बनी थी, लेकिन कोई एक्टिव डिफेंस पार्टनरशिप नहीं है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है, हमने कभी सुना नहीं है कि ब्राज़ील ने को बहुत इम्पोर्टेंट सपोर्ट दी हो इंडिया को। इवन कि ये इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी वो खामोश थे। और ये एक चीज़ थी। सो जो 2+2 एक पॉलिटिकल मिलिट्री डायलॉग इनका होता है जहाँ पे दोनों मुल्कों के डिफेंस एंड फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं वो अटेंडेंस में आते हैं, मिलते हैं। स्ट्रेटिजिक डायलॉग होता है। और ये आप देखें कि ये हमेशा नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल 2017 से लेके 15 के बीच में 9 सालों में ये 5 दफ़ा हुआ। So that gives the scenario कि this relationship is important, but दोनों मुल्क बहुत दूर हैं एक दूसरे से and geography is really a problem. मेरा ख्याल है कि one must not underestimate the geography. For India, Maldives भले छोटा मुल्क हो, but for them that is important. याद रखें इस चीज़ को। ठीक है जी, ब्राज़ील जितना भी इम्पोर्टेंट मुल्क हो, बट दैट इज़ इन ब्राज़ील, इन साउथ अमेरिका। ठीक है, बड़ा टाइम लगेगा इंडिया की मदद को आने में। सो ये एक मैं जस्ट एक बात बता रहा हूँ। सो इनका डिफेंस कोऑपरेशन और इस तरह की चीज़ें जो है वो है, लेकिन ख़ास तौर पे ब्रिक्स में जो इनकी इम्पॉर्टेंट है पार्टिसिपेशन जो है वो मौजूद है। हाई लेवल विजिट्स इनके होते रहते हैं। ठीक है जी, इमर्जिंग डिफेंस पार्टनरशिप कहा जा रहा है दुनिया के अंदर। और इंडिया की जो कारोबार के हवाले से भी इंडियंस जो हैं वो वहाँ आते जाते रहते हैं। आपको पता है इंडियंस, यू फाइंड इंडियंस एवरीवेयर। और ये आपको अब देखिए ना, स्टेट विजिट के तौर पे लेना ये कोई मजाक चीज़ नहीं होती। दिस इज़ द हाईएस्ट फॉर्म ऑफ द रिलेशनशिप, जब आप किसी मुल्क के लीडर को आप स्टेट विजिट के तौर पे बुलाते हैं और उसमें फिर ये सारी चीज़ें आती हैं। अब असल में जो रौला है वो है ग्लोबल साउथ का। इंडिया को ये है कि ब्राज़ील बड़ा प्लेयर है और इसने जब भी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की एक्सपेंशन की बात होनी है तो ब्राज़ील ने ज़रूर आना है। तो वी नीड टू बी क्लोजर विद ब्राज़ील सो दैट वी कैन सप्लीमेंट ईच अदर। सो ब्राज़ील एंड इंडिया together they will be part of the UN Security Council. It's too early to say they will be part of the UN Security Council. Americans नहीं चाहेंगे कि ये वहाँ पे आए। देखें, इसको थोड़ा समझें, इतना आसान काम थोड़ी है कि डोनाल्ड ट्रम्प मान जाएंगे या कोई भी अमेरिकी लीडरशिप मान जाएगी कि हाँ जी हमें जो है वो करेंगे। इट्स नॉट एन ईजी थिंग। आप इंडिया को जितने मर्जी बड़ा प्लेयर हो, लेकिन इंडिया की दुश्मनियां भी बहुत ज़्यादा हैं।
انڈیا کی دوستیاں بھی ہیں لیکن انڈیا کے رولے بھی بہت زیادہ ہیں. تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ یہ کہا جائے کہ جناب یہ امیڈیٹلی ہو جائے گا یا ایسی چیز ہوگی. آئی ڈونٹ اس میں چائنا کو بہت زیادہ پرابلم ہے. چائنا کبھی نہیں چاہے گا کہ یہ ایسی چیز ہو. چائنا نہیں آنے دے گا. نریندر مودی صاحب اپنی پولیٹیکل پروفائل بہت زیادہ ہائی کرتے رہتے ہیں یہ چیزیں کرنے کے لیے کہ جناب میں آ جاؤں گا, میں انڈیا کو اس مقام پہ لے کے جا رہا ہوں کہ جہاں پہ کبھی انڈینز نے سوچا بھی نہ ہوگا. اور میرے 20-25 سال سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں, 25 ایئرس تو منیمم سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ مجھے کرنے چاہیے. اور وہ اپنے آپ کو اس طرح اپنی پاور کا استعمال کرنا چاہتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ جیسے میں نے بتایا سیکیورٹی کونسل, سو ان کے لیے ساؤتھ ساؤتھ کوآپریشن از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, چیز ہے کہ زیادہ سے زیادہ ساؤتھ ساؤتھ کوآپریشن ہو تاکہ ہم جو ہے نا وہ کریں. اور ساؤتھ آپ کو پتہ برازیل تھوڑا سا وہ جیسے کہتے ہیں نا آزاد ملک کے سینس میں ہے کہ وہ لمبے چوڑے وہ نہیں چیزوں میں پڑتا. انڈیا اس کے اوپر ہاتھ رکھنا چاہتا ہے. فار ایگزامپل ابھی انہوں نے MOU سائن کیا ہے کہ انڈیا سے وہ پروکیور کریں گے C-390 ڈیفینس سسٹمز ہیں, آکاش ہیں, برہموز ہیں, تیجاس ہیں, یہ انڈیا سے لیں گے. باقی ان کی آپس میں ایکسرسائزز وغیرہ چلتی رہتی ہیں. لیکن انڈیا سمجھتا ہے کہ برازیل کیونکہ خطے کا بڑا ملک ہے, سو وی نیڈ پارٹنرشپ ود اٹ, ہمیں ان کے ساتھ پارٹنرشپ چاہیے, ہر قیمت پہ پارٹنرشپ چاہیے. تو تب جا کے چیزیں جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے بہتر ہوں گی, تب جا کے وی ول بی ان اے پوزیشن کہ ہم ایک گلوبل سپورٹ حاصل کر سکیں. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے گلوبل سپورٹ حاصل کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. گلوبل سپورٹ حاصل کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو یوز آل ٹولز ان دی آرسنل. اور میرا خیال ہے ٹو سم ایکسٹینٹ انڈیا کین اور انڈیا ول ٹرائی کہ وہ اپنی جتنے بھی ریسورسز ہیں وہ استعمال کرے. اس حوالے سے انڈیا اپنے آپ کو پروجیکٹ کرتا ہے کہ جی ملیٹریلی بہت ہے, اس کی نیوی بہت بڑی ہے. تو مطلب انڈیا ٹرائی ٹو ڈو دس کہ جی یہ میسیجنگ دے کہ ہم ایک ایسے پلیئر ہیں جس کے بغیر دنیا کا گزارا نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ٹو سم ایکسٹینٹ انڈیا نے ایک میسیجنگ دنیا کو دی ہے, وی آر امپورٹنٹ پلیئر. انڈیا کے ساتھ دنیا کے کمرشل انٹرسٹ اٹیچ, یہ یاد رکھیے گا, انڈیا کے ساتھ دنیا کے کمرشل انٹرسٹ اٹیچ ہیں, یہ ذہن میں رکھیں. دیٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, ٹھیک ہے. اور یہ کمرشل انٹرسٹ اٹیچ ہونے کی وجہ سے ایوری بڈی, یعنی کہ کوئی بھی ہو, ایون کہ آپ نے سنا وہ کینیڈا کے جو پرائم منسٹر ہیں مارک کارنے, انہوں نے بھی یہی کہا تھا. انہوں نے کہا بھائی جان انڈیا از اے ویری امپورٹنٹ کنٹری, ڈیموگرافکلی امپورٹنٹ ہے, فلانا امپورٹنٹ ہے. یہ امپورٹنس ہمیں انڈیا کو انوائٹ کرنا ہی کرنا ہے. سو وہ نہیں افورڈ کر سکے کہ ہم اس کو ایسے کریں. So I think that was very significant چیز تھی. بہرحال let's see how it goes. But یہ جو وزٹ ہے ایز اے اسٹیٹ گیسٹ پرٹیکولرلی برازیل میں جانا اور وہاں پہ جا کے اپنا بتانا کہ جناب ہم بڑے پلیئر ہیں. اور اصل میں انڈیا یہ پیغام جو ہے نا وہ دینا چاہتا ہے کہ بھائی دیکھو میں تمام ملکوں کے ساتھ میرے اچھے تعلقات ہیں, میں چائنا کے ساتھ بھی قریب ہوں اور میں امریکہ کے ساتھ بھی قریب ہوں, میں کسی سے پیچھے نہیں ہوں. دیٹ از دی میسج وہ دینا چاہتے ہیں. لیکن اس میں ظاہری بات ہے ان کو ایک یہ آسان چیز نہیں ہے. اس میں امریکنز نے بیسیکلی تو ان کو آپ کو پتہ ہے ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ڈاکٹر جے شنکر کی بڑی مضبوط خارجہ پالیسی رہی ہے, لیکن ان کو سنب کیا, آپ نے دیکھا ہی ہوگا وہ. بہرحال لیٹس سی کہ اس سے کیا ڈیویڈنڈس نکلتے ہیں. لیکن انڈیا اور برازیل کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے. گلوبل ساؤتھ اکانومی, UN سیکیورٹی کونسل میں جانے کے لیے انڈیا اپنا ڈیفینس اکوپمنٹ بیچنا چاہتا ہے, انڈیا ساؤتھ امریکہ میں اپنا بڑا کانٹیکٹ پوائنٹ رکھنا چاہتا ہے. تو دیز آر سم آف دی ایریاز جہاں پہ اینڈ دین پھر انڈیا نے ایک نئی چیز سوچی ہے کہ ہمارا ڈیاسپورا ہر جگہ ہونا چاہیے. ہمارا ڈیاسپورا جہاں جہاں جائے گا دیٹ از گڈ فار اس, وہ ہمارے لیے اتنا ہی امپورٹنٹ ہے. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ سو یہ چیز جو ہے نا وہ دیٹ از دیر. لیٹس سی انڈیا کا ڈیاسپورا جو ہے وہ کتنا وہ جسے کہتے ہیں نا رول پلے کرتا ہے یا کیا کرتا ہے. بٹ
It is everywhere, اس میں کوئی شک نہیں ہے, and they have the footprints in Brazil.